बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सैयद याह्या हुसैनी एक बार फिर आप तमाम देखने वालों की खिदमत में हाजिर है। सबसे पहले आप तमाम लोगों की चाहत का, मोहब्बत का, खुलूस का बेहद शुक्रिया चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए। और आज मैंने सोचा कि कुछ जो काकुल में पाकिस्तान क्रिकेट टीम का ट्रेनिंग कैंप है, बाबर आजम कप्तान बने, हमने बैक टू बैक उस हवाले से वीडियोस की। फिर उसके बाद चेयरमैन क्रिकेट बोर्ड सैयद मोहसिन रज़ा नकवी ने खिलाड़ियों से बात की। उधर शाहिद आफरीदी जो हैं अब वो शाहीन आफरीदी को कप्तानी से हटाने और बाबर आजम को कप्तानी देने के हवाले से कुछ तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार कर रहे हैं। और फिर बाबर आजम के वालिद जो हैं वो भी इस तमाम सूरत हाल में एक्शन में दिखाई दे रहे हैं। तो कुछ इस तमाम मामलात का अहाता अपनी इस वीडियो में करूं। तो बात दरअसल ये है कि कुछ पड़ोसी मुल्क की यूट्यूब भी देख रहा था, कुछ अपने यूट्यूबर्स को देख रहा था और सब अपने अंदाज में गुफ्तगू कर रहे हैं। और कुछ मिला जुला सा अगर मैं कहूँ कि रद्द अमल सामने आया है तो शायद ये कहना गलत नहीं होगा कि बाबर आजम की कप्तानी से लेकर शाहिद आफरीदी की कप्तानी उनसे छीन लेने के हवाले से। लेकिन अगर हम इस तमाम सूरत हाल में क्रिकेट बोर्ड का स्टांस देखें तो ऐसा लगता है कि क्रिकेट बोर्ड 2 कदम आगे बढ़ाता है, फिर उसको लगता है कि पीछे नहीं आना, और उसको लगता है कि जनाब अपनी जो रिट है उसको भी कायम करना है। और क्रिकेट बोर्ड नया है, अभी कुछ फैसले करने हैं, लेकिन बावजूद उसके अगर मैं ये कहूँ कि कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो शायद इस क्रिकेट बोर्ड के लिए हैपोजिट वे में हो रही हैं। कुछ चीज़ों को बेहतर अंदाज में वो हैंडल कर सकते थे, लेकिन कुछ उनके फैसले जो हैं वो ख़ुद उनके लिए मसाइल का सबब बन रहे हैं। फिर मीडिया रोज़ कोई ना कोई ख़बर जो है वो शह सुर्खी के साथ पेश कर रहा है। और जब से ये मौजूदा क्रिकेट बोर्ड आया है, ख़बरें जो हैं वो बिल्कुल जिस तरह ट्यूबवेल से पानी निकल रहा होता है ऐसे निकल रही हैं। और बहुत सारी ख़बरें जो हैं वो बिल्कुल भी गलत नहीं हैं, और होने से पहले चीज़ें जो हैं वो सामने आ रही हैं। पाकिस्तान टीम के कप्तान का फ़ैसला तो हो गया है, अभी पाकिस्तान टीम की सिलेक्शन होना बाकी है। न्यूजीलैंड की टीम इस महीने आ रही है 5 T20 मैच खेलने के लिए, और उसके लिए टीम की तैयारियाँ भी होंगी। वेस्ट इंडीज़ की टीम ख़वातीन की वो आ रही है कराची, उसके लिए पाकिस्तान ख़वातीन टीम का जो कैंप है वो कराची में शुरू हो चुका है। लेकिन शुरुआत करते हैं कुछ पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की तरफ से। क्रिकेट बोर्ड ने जिस तरह कंटिन्यू नहीं किया और काकुल के कैंप के खिलाड़ियों का ऐलान किया, मुझे वहीं लग रहा था कि जी शाहीन आफरीदी जो हैं वो कप्तान नहीं होंगे। और फिर उसके बाद जो है वो जिस तरह सैयद मोहसिन रज़ा नकवी ने बतौर चेयरमैन क्रिकेट बोर्ड सिलेक्शन कमेटी के अनाउंसमेंट के वक्त प्रेस कॉन्फ्रेंस में इस बात का खुलासा किया था कि कौन कप्तान होगा आने वाले दिन में आपको बता देंगे, तो वहाँ तय हो गया था कि शाहीन आफरीदी जो हैं इनके फ्यूचर प्लान में नहीं है। फिर जब शाहीन आफरीदी को कप्तानी से हटाकर बाबर आजम को कप्तान बनाया गया तो क्रिकेट बोर्ड ने जो लिखा कि जी मैं पाकिस्तान से खेलना चाहता हूँ, और शाहीन आफरीदी का ये कहना कि बाबर आजम को पहले भी सपोर्ट किया है, अब भी सपोर्ट करेंगे, मुल्क की कप्तानी जो है वो एक एजाज़ की बात है, इसमें कोई ऐसी बात नहीं थी। लेकिन फिर शाहीन आफरीदी की तरफ से थोड़ा सा जो है वो तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया गया। और फिर उनके जो ससुर हैं पाकिस्तान के फॉर्मर कैप्टन शाहिद आफरीदी ने जनाब कोई लगी लिपटी नहीं रखी। अब लोग इसके हवाले से बात कर रहे हैं कि शाहिद आफरीदी जो है सूरत हाल को कंट्रोवर्शियल कर रहे हैं, शाहिद आफरीदी जो है वो दबाव बना रहे हैं, शाहिद आफरीदी अपने दामाद को कप्तानी से हटाने को लेकर जो है वो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को जो है वो अपने तनकीद के नश्तर के साथ निशाने पर रख रहे हैं। हालांकि अगर देखा जाए तो शाहिद आफरीदी ने कोई ऐसी बात नहीं की। अगर आपको याद हो लास्ट ईयर जब पाकिस्तान टीम शान मसूद की क़यादत में ऑस्ट्रेलिया में 3 टेस्ट मैच खेलने के लिए मौजूद थी बहनों कादिर ट्रॉफी के लिए, तो मेलबर्न में आफरीदी फाउंडेशन की एक तकरीब थी और वहाँ भी शाहिद आफरीदी ने यही कहा था कि जी क्रिकेट बोर्ड ने शाहीन आफरीदी को कप्तान बना दिया, उनको लगता है कि रिजवान बेहतर चॉइस है। और अब भी उन्होंने यही बात की कि रिजवान जो है वो बेहतर चॉइस हैं। तो अब बात दरअसल ये है कि यहाँ पर चीज़ों को च्युइंगम की तरह खींच कर लंबा करने की कोशिश की जाती है, उसमें से अपनी मर्ज़ी की चीज़ें निकालने की कोशिश की जाती है। तो शाहिद आफरीदी से कल भी मेरी बात हुई और वो बहुत क्लियर थे, और उन्होंने कहा कि यार मैं तो पहले भी यही कह रहा था कि आप शाहीन की जगह रिजवान को कप्तान बनाएं, और अब भी मैंने यही बात की और मैंने उनको कहा कि आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। लेकिन अब बात दरअसल ये है कि एजेंडा और प्रोपेगेंडा का जो मामला है, जो लाइन है, वो लोग अपनी मर्ज़ी से चलाने की कोशिश कर रहे हैं। बट इस सारी सूरत हाल में मुझे थोड़ा सा एक सवाल है
اور سوال کے ساتھ ساتھ میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو پاکستان کرکٹ ٹیم کے کیپٹن ہیں بابر اعظم، ان کے حوالے سے پہلے یہ خبر آئی کہ وہ چاہتے ہیں کہ ان کو تینوں فارمیٹ کا کپتان بنایا جائے، پھر وہ چاہتے ہیں کہ ان کے جو باتیں ہیں ان کو مانا جائے۔ کرکٹ بورڈ کی طرف سے اس تمام صورتحال پر خاموشی تھی، لیکن جو بابر اعظم کے والد ہیں انہوں نے انسٹاگرام پر ایک اسٹوری پوسٹ کر دی اور انہوں نے کہا نہیں جی ایسی کوئی بات نہیں ہے، ضرورت نہیں بنتی تھی۔ پھر اس کے بعد جب بابر کپتان بن گئے تو پھر لوگوں نے بات کرنا شروع کی کہ جی عماد وسیم اور عامر ٹیم کے اندر موجود ہیں اور بابر اعظم کے لیے اب اتنا آسان نہیں ہوگا۔ تو پھر اس کے بعد انہوں نے ایک اور نئی اسٹوری پوسٹ کر دی جو مجھے لگتا ہے کہ غیر ضروری تھی اور غیر ضروری لوگوں کو بات کرنے کا موقع فراہم کرنے کے مترادف تھی۔ آج کل کی کرکٹ میں مینیجر کا بڑا رول ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے، بٹ بابر اعظم کے والد کو بھی تھوڑا سا انڈرسٹینڈ کرنا چاہیے چیزوں کو۔ جو بات لوگوں کے لبوں کے اوپر ہے کیوں آپ اس کے اوپر بات کر کے لوگوں کو بات کرنے کا موقع دے رہے ہیں، کیونکہ بات دراصل یہ ہے کہ کوئی ایکسپرٹ تھوڑی بات کر رہا ہے۔ بابر اعظم کے والد جب بات کر رہے ہیں ٹھیک ہے، بیسٹ وشز وہ دیں، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے، اپنے بیٹے کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کریں، اپنے بیٹے کے لیے بالکل کہیں کہ جی آپ کو ایک اور ذمہ داری ملی ہے اور ہم آپ کے لیے دعا گو ہیں، پورا پاکستان آپ کے لیے دعا گو ہیں۔ بٹ کچھ ٹچی معاملات ہیں اس پر بالکل اعظم صدیق صاحب کو نہیں گفتگو کرنی چاہیے، یہ میری ذاتی رائے ہے۔ بلا وجہ چیزوں کو پھیلانے سے بہتر ہے کہ چیزوں کو آسان رکھا جائے۔ پھر اس کے بعد جب شاہین شاہ آفریدی کا معاملہ آیا تو محسن رضا نقوی جو ہیں وہ ہنگامی طور پر تو نہیں کہوں گا، ان کو جانا تھا کاکول کھلاڑیوں سے ملنے کے لیے، پلان تھا کہ وہ 1 to 1 ملاقات بھی کریں گے، شاہین آفریدی کو سمجھانے کی کوشش کریں گے جو خبریں آ رہی تھیں اس حوالے سے، لیکن ایسا ہوا نہیں۔ ایک تصویر ڈیفینیٹلی ان کی آئی ہے، لیکن وہ کچھ اپنی مصروفیت کی وجہ سے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ ان کے پاس ایک اور پورٹ فولیو بھی ہے، ان کو جو ہے وہ رش کرنا پڑا اسلام آباد کی طرف، تو وہ کھلاڑیوں سے 1 to 1 تو نہیں ملے۔ انہوں نے کھلاڑیوں کے ساتھ بات کی، لیکن اس گفتگو میں انہوں نے بڑا کیٹیگوریکلی کھلاڑیوں کو میسج دیا ہے کہ جی کرکٹ بورڈ نے سلیکشن کمیٹی کو یہ اختیار دیا تھا کہ وہ کپتان کا فیصلہ کرے، اب آپ کچھ بھی کہہ سکتے ہیں، آپ کہہ سکتے ہیں کہ جی سلیکشن کمیٹی جو ہے وہ اتنی پاورفل نہیں ہے، آپ کچھ بھی کہہ سکتے ہیں، لیکن بہرحال جو ایک ایس او پی ہے اور جو ٹیبل کے اوپر چیز ہے، جو آپ کہہ لیں کہ بائی دا لائن چیزیں چل رہی ہیں، اس کے مطابق ہی انہوں نے بات کی اور انہوں نے کہا کہ سلیکشن کمیٹی نے ان کو کہا کہ جی بابر اعظم کپتان ہونے چاہیے، شاہین کپتان نہیں ہونے چاہیے، اور انہوں نے کہا کہ اس کے بعد جو خبریں آ رہی ہیں اس کے بعد کرکٹ بورڈ کا بالکل کلیئر سٹانس ہے، کرکٹ بورڈ کے ریٹ کو بالکل کوئی چیلنج نہیں کرے گا، کھلاڑیوں کو مراد دیں گے، سہولیات دیں گے، ان کو سر آنکھوں پر بٹھائیں گے، لیکن صرف بورڈ کھلاڑیوں سے ایک ہی چیز چاہتا ہے اور وہ یہ ہے کہ آپ لڑیں جیت کے لیے، ٹیم کی جیت کے لیے کھیلیں، ایک دوسرے کو سپورٹ کریں اور کرکٹ بورڈ کے قواعد و ضوابط کو فالو کرنے کی کوشش کریں، کسی کا ڈکٹیشن نہیں لیا جائے گا۔ تو اب تک تو محسن رضا نقوی جو ہیں بہت گریس کے ساتھ اور بہت کرینے کے ساتھ چلنے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن انہوں نے جو اپنے اختیارات ہیں وہ دوسروں کو تقویض کیے ہیں۔ سلیکشن کمیٹی کو انہوں نے یہ اختیار دیا کہ جی وہ کھل کر چیزوں کو کریں، وہ ایک الگ بات ہے کہ سلیکشن کمیٹی جو ہے کافی لمبی سلیکشن کمیٹی ہے، کپتان کوچ بنانے کا اختیار بھی انہوں نے سلیکشن کمیٹی کو دے دیا۔ کوچ کے بارے میں خبریں آ رہی ہیں کہ جی آئندہ چند دنوں میں کوچ کا نام بھی انویل ہو جائے گا اور 2 کوچ ہوں گے، ایک ریڈ بال کا ہوگا، ایک وائٹ بال کا ہوگا۔ فی الحال ہمیں ریڈ بال کوچ کی ضرورت نہیں ہے، ابھی ہمارے پاس ٹائم ہے، ہماری سیریز کوئی ہے نہیں، اور شان مسعود ہی ہماری ٹیسٹ ٹیم کے کیپٹن ہوں گے کیونکہ کرکٹ بورڈ نے انہیں نہیں چھیڑا۔ پھر کھلاڑیوں کا جو ٹریننگ کیمپ چل رہا ہے کاکول میں، اس حوالے سے بھی بڑی خبریں آ رہی ہیں کہ کھلاڑیوں کو تھکایا گیا ہے۔ تو بھائی کاکول میں تو فوجی ٹریننگ ہے اور فوجی ٹریننگ کوئی آسان ٹریننگ تو نہیں ہوتی، تو وہاں پر تو اسی طرح کھلاڑیوں کو جو ہے وہ ٹرین کیا جائے گا اور کھلاڑیوں کو یہ بات سمجھنا ہوگی، جس طرح چیئرمین کرکٹ بورڈ نے کہا کہ جی آپ کو انفرادی طور پر اپنی فٹنس کے اوپر جو ہے وہ شدت کے ساتھ کام کرنے کی ضرورت ہے۔ تو اگر جو کھلاڑی فٹ ہے تو پھر اس کو تو اس کاکول کے کیمپ کو انجوائے کرنا ہے، لیکن جو ٹریننگ سے بھاگتا ہے، جو ٹریننگ میں کچھ اتنا دل نہیں لگاتا، پھر اس کو یہ جو کاکول کی ٹریننگ ہے وہ تھوڑا سا پین کرے گی، کیونکہ یہ بھی خبریں آئی تھی کہ کھلاڑی اتنے تھک گئے کہ مغرب کی نماز جو ہے وہ کرسیوں پر بیٹھ کر پڑھ رہے تھے۔ تو اس میں کوئی بڑی بات نہیں ہے، عبادت آپ اپنی سہولت کے حساب سے کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کو جھکنے میں، اگر آپ کو پین ہے کچھ، تو بالکل آپ کرسی پر بیٹھ کر نماز پڑھنا، اللہ تعالیٰ نے بھی اس میں آپ کے لیے آسانیاں رکھی ہیں۔ تو بہرحال جتنے منہ اتنی باتیں، فی الحال تو اگر میں یہ کہوں کہ چیزیں چل رہی ہیں اور کرکٹ بورڈ چیزوں کو سمیٹنے کی کوشش کر رہا ہے، لیکن جس طرح فریکوینٹلی خبریں آ رہی ہیں اس کے بعد جو ہے چیزیں اتنی آسان لگ نہیں رہی ہیں،
اور میری اگلی آنے والی جو ویڈیو ہے سلیکشن کے حوالے سے، اور اس پر آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ جی کیا چل رہا ہے اور کیا نہیں چل رہا، کیونکہ اب سلیکشن بھی اتنی آسان نہیں ہوگی، کیونکہ ایک ایک کھلاڑی کے اوپر دو دو کھلاڑی ہیں۔ اور جو یہ کیپٹنسی کا ایشو تھا، جو کرکٹ بورڈ کے سربراہ کی کھلاڑیوں سے ملاقات تھی، اس تناظر میں جو کچھ میں نے فیل کیا، میں نے سوچا کہ اس حوالے سے آپ سے بات کر لوں۔ تو فی الحال جناب، آپ تمام لوگوں کا ایک بار پھر بہت شکریہ جو ہمارے ساتھ کنیکٹ ہیں، چینل کو سبسکرائب کر رہے ہیں، اپنی رائے کا اظہار کر رہے ہیں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے سید یا حسینی آپ سے اجازت چاہے گا۔ اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔